أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم، امید ہے خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ یوٹیوب پر ویڈیو کس طرح اپلوڈ کرتے ہیں. تو فرینڈ، سب سے پہلے آپ نے جانا ہے اپنے چینل کو اوپن کرنا ہے. جی، میں نے ابھی اپنے چینل کو اوپن کیا ہے، کال میں ہے. تو پھر آپ نے سلیکٹ فائل ٹو اپلوڈ پہ کرنا ہے. اس کے بعد فائل پہ ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد فرینڈ، جو بھی آپ نے یہاں سے ویڈیو اپلوڈ کرنی ہے اس کو آپ نے کر لینا ہے سلیکٹ. تو اب یہاں پہ ہم کرتے ہیں اس کو سلیکٹ کرتے ہیں. تو یہ ویڈیو، اس کو ہم نے اب دے دیتا ہے ٹائٹل. اس کو ہم ٹائٹل دیتے ہیں کہ کراچی کنگ ورسز آئی ایس ایل اے اسلام آباد یونائٹیڈ. ٹھیک ہو گیا، 2020. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اس کا ڈسکرپشن لکھنی ہے، یعنی ویڈیو کے بارے میں جو کچھ آپ جانتے ہیں وہ یہاں پہ آپ لکھنا ہے. اس کے بعد یہ ایک آپشن ہے، ابلیس ہم اس کو ابلیس پہ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد فرینڈ، یہاں پہ کوئی بھی اپنی جو کچھ آپ جانتے ہیں وہ آپ نے یہاں پہ کرنا ہے سرچ. تو میں یہاں پہ کچھ بھی لکھ دیتا ہوں. ٹوڈے کراچی کنگ ورسز اسلام آباد یونائٹیڈ بگیسٹ میچ. تو ٹھیک ہے.